अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। नाजरीन, हज़रत अली करमुल्लाह वजहो का कौल है कि ये जो पैसा, दौलत, शोहरत जो होती है, ये तमाम चीज़ें ढल जाने वाली चीज़ें हैं, यानी ख़त्म हो जाने वाली चीज़ें हैं। इंसान को उन चीज़ों के ऊपर कभी भी इतराना नहीं चाहिए। यहाँ मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊंगी। ये तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी वायरल भी रही है, आप लोगों ने भी देखी होगी। इसके अंदर एक नौजवान है जो इंतहाई खूबसूरत, और उसने खूबसूरती का जो अवार्ड भी जीता है, और उसको अरब की दुनिया में ट्रेंड मेकर कहा जाता है। यानी जो अपनी वीडियो में बात कह देता था वो ट्रेंड बन जाती, और इसके लाखों करोड़ों फैंस थे। उसको टीवी शोज़ में गेस्ट भी बुलाया जाता था। नाजरीन, एक दिन में उसकी अपलोड की गई वीडियो पर तकरीबन 15 से 20 लाख व्यूज़ आ जाते थे। उसने बेतहाशा पैसा इन वीडियो से भी कमाया। महंगे इश्तिहारात में मॉडलिंग और ड्रामे में अदाकारी भी की, मगर इसी महीने 8 नवंबर 2024 को वालदा के साथ ढांचा बनी तस्वीर ने कोहराम मचा दिया। लाखों फैंस की रोते हुए दुआएं। कभी भी ज़िंदगी में जब आपके पास सब कुछ हो तो तब भी उसे अपने लिए आसान न समझें, बल्कि तभी इंसान का असल इम्तिहान होता है। तो नाजरीन, आज की कहानी में हम आपको बताएंगे कि ये इबरत की जहाँ है, तमाशा नहीं है। नाजरीन, अरब कुछ दुनिया में लाखों दिलों पर राज करने वाले 23 साला नौजवान सोशल मीडिया स्टार एमानुल अली कैंसर की बीमारी के बायस पिछले हफ्ते क़ज़ाए इलाही से इंतकाल कर गए। उर्दन के इंतहाई खूबसूरत टिकटॉकर एमानुल अली सोशल मीडिया पर लाखों दिलों की धड़कन रहे हैं, जिन्हें 2022 में बाकायदा तौर पर मलक जमालुल उर्दन यानी उर्दन में हुस्न का बादशाह का खिताब दिया गया। एमानुल अली अपनी मुख्तसर सी ज़िंदगी में दुनिया में ट्रेंड मेकर रहे। वो जो अपनी वीडियो में स्टाइल बनाता वो ट्रेंड बन जाता, और उसके लाखों फैंस उसको कॉपी करते थे। बेताज बादशाह को अपने सोशल मीडिया के इस चुलबुले कंटेंट के बायस एक ही दिन में 12 से 15 लाख तक व्यूज़ मिलते थे। 2022 से 2023 के दौरान सोशल मीडिया पर अपनी मकबूलियत के बायस एमानुल अली हर मशहूर अरब टीवी चैनल के मेहमान बने रहते थे। उर्दन टीवी की मशहूर सीरीज़ हाँ वो शायता में अदाकारी भी की। सैकड़ों इश्तिहारात में उसने लाखों रुपया भी कमाया। इसने फिर मिस्र और उर्दन की सियाहती वीडियोस भी बनाई, उसमें उन्होंने लाखों डॉलर्स कमाए। इसी दौरान 2023 में उसने हाशमिया यूनिवर्सिटी उर्दन से मास्टर की डिग्री भी हासिल की। नाजरीन, जब उनको डिग्री मिलनी थी, उस तकरीब में उसने अपनी टोपी पर मलिकुल इरादा लिखवाया, जिसका मतलब है अपनी मर्जी और अपने इरादे का बादशाह। उसकी इस वीडियोस के भी लाखों लोगों ने पसंद किया। इसी साल उसने अपनी बहन की बहुत शानदार तरीके से शादी भी की। अगर ये भी कहा जाए कि ये 2023 में उसकी ज़िंदगी का शानदार शोहरत और अरूज का साल था, और फिर उसी साल कैंसर जैसी बीमारी का पता चलता है कि उसके जिस्म के अंदर मैदे का कैंसर भी तशखीस हो गया। उस बहादुर नौजवान ने शुरू में अपनी बीमारी का मीडिया के सामने नहीं पता चलने दिया और इसका भरपूर मुकाबला भी किया। लेकिन फिर उन्होंने एक वीडियो में बताया, उसने कहा कि मैं इस कैंसर के सामने हथियार नहीं डालूंगा, अपनी हर किस्म की मसरूफियात को जारी रखूंगा। और यही वीडियोस उसने इंस्टाग्राम पर भी शेयर की, जो बहुत वायरल भी हुई, और ये सोशल मीडिया को जारी रखता है। अपनी बीमारी के ऐलान के बाद उसने हौसला और बहादुरी के साथ कैंसर का मुकाबला किया। लेकिन नाजरीन, इसी महीने 8 नवंबर को कैंसर के मरीज में मुब्तला उस नौजवान एमानुल अली ने अपनी इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी एक तस्वीर पोस्ट की, जिसमें वो अपनी वालदा के साथ उर्दन के एक हॉस्पिटल में मौजूद था, जहां वो अपनी बीमारी की हालत में मौजूद था। एमानुल अली ने सोशल मीडिया पर अपने फैंस से कहा कि वो उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ करें। उसने अपनी तस्वीर भी शेयर की, जिसमें वो बहुत कमज़ोर और निढाल जिस्म के साथ थे। उस तस्वीर में पहचाना नहीं जा रहा था, लेकिन
لکھا تھا کہ اپنے دل سے میرے لیے دعا کر دیجیے۔ ناظرین، ایمن العلی کی اس نئی تصویر کی وجہ سے ایک کوہرام برپا ہو گیا۔ اس میں وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا ہوا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس تصویر کے ساتھ ہی ایمن العلی نے لکھا کہ الحمدللہ، دل سے ایک پکار۔ وہ اپنی صحت کی تکلیف کا حوالہ دے رہا تھا۔ اس کا وزن بہت کم ہو چکا تھا اور چہرے پر کمزوری کے آثار نمایاں تھے۔ ایمن العلی نے کہا کہ وہ پچھلے سال کینسر میں مبتلا ہوا۔ اس سے پہلے اس نے ہاسپٹل میں زیر علاج اپنی اور بھی تصویریں پوسٹ کی تھی۔ اس نے اپنے دوستوں اور فالوور سے کہا تھا کہ وہ اس چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے صبر کے ساتھ دعا کریں۔ ناظرین، اس کی یہ تصویر بھی چند گھنٹوں میں ان کے لاکھوں فینس نے دیکھی اور اردن سمیت تمام عرب ممالک میں اس کے لیے ہمدردی کے ساتھ دعائیں کی گئیں۔ لیکن لاکھوں فینس کی دعاؤں کے باوجود ایمن العلی چند روز میں قضائے الہی کے ساتھ وفات پا گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جس جوان موت پر عرب دنیا میں غم کی ایک فضا قائم ہو گئی، اس کے لاکھوں فینس روتے نظر آئے۔ عرب دنیا کے تمام بڑے اخبارات میں اس کی موت کی خبر کو شائع کیا گیا، جس میں اس کی پیدائش سے لے کر وفات کی ساری کہانی اور بیماری کے بارے تفصیل کے ساتھ بتایا گیا تھا۔ اللہ پاک اس نوجوان کی مغفرت فرمائے۔ بے شک ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، لیکن چند ہی برس میں شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے والے اس خوبصورت نوجوان کے محض 1 سال کے اندر بیماری کا شکار ہو کر ہڈیوں کا ڈھانچہ بننے اور پھر وفات پر میں اتنا کہوں گی کہ ہمیں اپنے پیارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سکھائی ہوئی یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، میں تیری نعمت کے زائل ہونے سے اور تیری دی ہوئی عافیت کے منتقل ہو جانے سے، تیری ناگہانی آفت سے اور تیری ہر قسم کی ناراضگی سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے، ورنہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ ناظرین، ہم کہیں نہ کہیں زندگی میں یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ چیزیں فنا ہونے والی ہیں اور یہ ساری چیزیں ڈھل جانے والی ہیں۔ انسان کو کبھی بھی زندگی میں، خاص طور پر پیسہ، شہرت اور خوبصورتی، اس کے اوپر کبھی بھی اترانا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ اللہ جس کو چاہے دے اور جس سے چاہے وہ یہ چیزیں لے لیتا ہے۔ کبھی وہ آزمائش کے طور پر انسان کو دیتا ہے، کبھی وہ انسان کو ٹیسٹ کر رہا ہوتا ہے، لیکن قدرت اپنا کام کرنا نہیں چھوڑتی۔ قدرت اپنا کام کر کے رہتی ہے اور وہ ہر حال میں ہونا ہوتا ہے۔ جیسے اس لڑکے کے ساتھ ہوا، اتنا خوبصورت لڑکا، اپنے ٹائم میں ہر ایک انسان کی خواہش ہوتی ہے مشہور ہونا، لیکن اس سب کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی یاد رہنا چاہیے کہ ہم اپنے رب العزت کو نہ بھولیں۔ اس کی رسی کو ہم نے تھامے رکھنا ہے اور جتنی چاہے ہم پرعیش زندگی گزاریں، پیسہ کما لیں، چاہے بڑی سے بڑی گاڑی میں بیٹھ جائیں، بڑے سے بڑا گھر ہم لے لیں، لیکن ہمیں یہ چیزیں نہیں بھولنی چاہیے۔ خدا نخواستہ جو لوگ یہ باتیں بھول جاتے ہیں، پھر اللہ کی جو قدرت ہے، اس کا جو نظام ہے، وہ اپنا کام پھر کر کے رہتی ہے، اور وہ اللہ رب العزت انسان کو احساس ضرور کراتا ہے کہ اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، یہ ساری چیزیں فنا ہو جانے والی ہیں۔ اسی لیے جو کہا گیا ہے کہ جو جوانی کی عبادتیں ہوتی ہیں، جو جوانی کا سجدہ ہوتا ہے، وہ اللہ کو بہت پسند ہوتا ہے، اور وہ لوگ، وہ بندے اللہ کو کتنے پیارے ہوتے ہوں گے۔ ناظرین، ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے، یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دین ہے، اس پر ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو دے کر آزماتا ہے، کسی سے لے کر آزماتا ہے، کسی کو دیتا ہی نہیں اور کسی کو دے کر لے لیتا ہے۔ ہر حال میں اس کی پاک ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر آپ کو کچھ عطا کر دے تو میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آج کل بڑا ٹرینڈ ہے کہ لوگ فوراً سوشل میڈیا پر تصویریں اپلوڈ کر دیتے ہیں، لگا دیتے ہیں، دکھا دیتے ہیں۔ تو میرا آپ لوگوں سے یہی مشورہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب بھی آپ کو کوئی کامیابی دے تو اس کا شکر ادا کیا کریں اور صدقہ دے دیا کریں۔ اس کے بارے میں تصویریں لگانا، ویڈیو لگانا، یہ بالکل نہ کیا کریں۔
کیونکہ میں کم از کم نظر پر بلیو رکھتی ہوں کہ بندے کو نظر بھی لگ جاتی ہے اور یہ برحق ہے۔ بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس نوجوان بچے کی مغفرت فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں جگہ اعلیٰ عطا فرمائے، اور ہم لوگوں کو بھی سب کو صحت عطا فرمائے، اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔